العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. گزشتہ سبق میں ہم نے قضیہ حملیہ کی چار قسمیں پڑھیں، قضیہ مخصوصہ جس کا موضوع شخص معین ہو، قضیہ طبعیہ جس کا موضوع کلی ہو، حکم کلی کے مفہوم پر ہو، قضیہ محصورہ یا مصورہ جس کا موضوع کلی ہو، حکم کلی کے افراد پر ہو، اور یہ بھی بیان کیا گیا ہو کہ حکم موضوع کے تمام افراد کے لیے ہے، کلی کے تمام افراد کے لیے ہے یا بعض افراد کے لیے. اور چوتھی قسم پڑھی تھی قضیہ محملہ جس کا موضوع کلی ہوتا ہے لیکن اور حکم کلی کے افراد پر ہوتا ہے، لیکن یہ نہیں بیان کیا جاتا کہ حکم تمام افراد کے لیے ہے یا بعض افراد کے لیے. آج کے سبق میں قضیہ محصورہ کی چار قسموں کا بیان ہے جو انتہائی آسان ہے. پیچھے کسی جگہ ہم نے پڑھ لیا تھا قضیہ حملیہ کے ذیل میں کہ اگر محمول کو موضوع کے لیے ثابت کیا گیا ہو تو اس کو موجبہ کہتے ہیں، اور اگر محمول کی موضوع سے نفی کی گئی ہو تو اس کو سالبہ کہتے ہیں، جس کو ہم نے نحو کی زبان میں مثبت اور منفی کے نام سے پڑھا ہے. آج کے سبق میں قضیہ محصورہ کی یہی چار قسمیں ہیں، موجبہ کلیہ، موجبہ جزئیہ، سالبہ کلیہ اور سالبہ جزئیہ. دھیان رکھیں گے کہ موجبہ اور سالبہ تو ہم پیچھے پڑھ چکے، یہاں دو لفظ اور آ رہے ہیں، کلیہ اور جزئیہ. موضوع کے ہر فرد کے لیے اگر حکم کو ثابت کیا جائے، یا موضوع کے ہر فرد سے اگر محمول کی نفی کی جائے تو اس کو کلیہ کہتے ہیں، اور اگر موضوع کے بعض افراد کے لیے محمول کو ثابت کیا گیا ہو، یا موضوع کے بعض افراد سے محمول کی نفی کی گئی ہو تو اس کو جزئیہ کہتے ہیں. آئیے آج کا سبق ہم دیکھتے ہیں. قضیہ محصورہ کی چار قسمیں ہیں، موجبہ کلیہ، موجبہ جزئیہ، سالبہ کلیہ اور سالبہ جزئیہ. ان چاروں کو ملا کر محصورات اربعہ کہا جاتا ہے. محصورہ اس لیے کہ اس میں افراد کی تعیین ہوتی ہے حکم کلی پر، کلی موضوع کلی ہوتا ہے اور حکم کلی کے افراد پر ہوتا ہے، اور افراد کی تعیین بھی ہوتی ہے. اور اربعہ اس لیے کہ یہ چار قسمیں ہیں، اس لیے ان کو محصورات اربعہ کہتے ہیں. موجبہ کلیہ وہ قضیہ محصورہ ہے جس میں موضوع کے ہر فرد کے لیے محمول کو ثابت کیا گیا ہو، جیسے ہر انسان جاندار ہے. دیکھیے، انسان کے ہر فرد کے لیے جاندار ہونے کا حکم لگایا گیا. کسی کلاس کے اندر کسی ممتحن کو بٹھایا گیا، ممتحن نے تمام طلبہ کا امتحان لیا، اور امتحان لینے کے بعد اس نے کیفیت بیان کی کہ ہر طالب علم کامیاب ہے، تو کامیاب ہونے کا حکم طالب علم کے ہر فرد پر لگایا گیا. پتہ چلا کہ یہ محصورہ یا یہ موجبہ کلیہ ہے، یہ قضیہ ایسا محصورہ ایسا ہے جو موجبہ کلیہ ہے. دوسری قسم ہے موجبہ جزئیہ، وہ قضیہ محصورہ ہے جس میں موضوع کے بعض افراد کے لیے محمول کو ثابت کیا گیا ہو، جیسے کہا جائے بعض جاندار انسان ہیں. درسگاہ میں پہنچے، استاذ نے پوچھا کہ بھائی آپ میں سے کون کون طالب علم حافظ ہیں؟ چند طلبہ کھڑے ہوئے. اب استاذ نے کیفیت پیش کی کہ اس درسگاہ کے بعض طلبہ حافظ ہیں، تو یہ جو بعض طلبہ پر جو حافظ ہونے کا حکم لگایا گیا، یہ حافظ ہونے کا حکم ہر طالب علم پر نہیں لگایا بلکہ بعض طلبہ پر لگایا گیا، پتہ چلا کہ یہ موجبہ جزئیہ ہے. تیسری قسم ہے سالبہ کلیہ، سالبہ کلیہ وہ قضیہ محصورہ ہے جس میں موضوع کے ہر فرد سے محمول کی نفی کی گئی ہو. کلاس میں امتحان لینے کے بعد استاذ محترم نے کیفیت بیان کی کہ اس درسگاہ کا کوئی بھی طالب علم ناکام نہیں ہے، اس درسگاہ کا کوئی بھی طالب علم ناکام نہیں ہے. یہ جو ناکام ہونے کی نفی ہر طالب علم سے کی جا رہی ہے، اس کو کہتے ہیں سالبہ کلیہ. اندر مثال آ رہی ہے، کوئی انسان پتھر نہیں ہے، پتھر ہونے کی نفی ہر انسان سے کر دی گئی.
چوتھی قسم ہے سالبہ جزئیہ، وہ قضیہ محصورہ ہے جس میں موضوع کے بعض افراد سے محمول کی نفی کی گئی ہو، جیسے بعض جاندار انسان نہیں ہیں۔ درسگاہ میں اوپر والی ایک مثال آئی تھی کہ اس درسگاہ میں بعض طلبہ حافظ ہیں، اسی کو بدل لیجئے کہ بعض طلبہ حافظ نہیں ہیں، تو حافظ نہ ہونے کا حکم یا حافظ ہونے کی نفی جو ہے وہ بعض طلبہ سے کی گئی ہے، اس کو کہتے ہیں سالبہ جزئیہ۔ یہ ہو گئی ہماری قضیہ محصورہ کی چار قسمیں، موجبہ کلیہ، موجبہ جزئیہ، سالبہ کلیہ، سالبہ جزئیہ۔ اگر موضوع کے ہر فرد کے لیے محمول کو ثابت کیا جائے موجبہ کلیہ، موضوع کے بعض افراد کے لیے محمول کو ثابت کیا جائے موجبہ جزئیہ، موضوع کے ہر فرد سے محمول کی نفی ہو سالبہ کلیہ، اور موضوع کے بعض افراد سے محمول کی نفی ہو تو اس کو کہتے ہیں سالبہ جزئیہ۔ اب ہم ایک بات یہ بہت اچھے طریقے سے دھیان رکھیں گے کہ منطق میں انہی محصورات اربعہ سے بحث ہوتی ہے، گویا کہ آگے جب ہم چلیں گے قضیے کی بحث میں، تصدیقات کی بحث میں، ہم اب جب آگے بڑھتے چلے جائیں گے تو جہاں جہاں ہم پہنچیں گے ہر جگہ پر ہمیں انہی چار قسموں میں سے کسی نہ کسی قسم کی ضرورت پڑے گی، دلیل بنانے کے لیے، حجت بنانے کے لیے، کسی دعوے کو ثابت کرنے کے لیے، کسی دعوے کو ابطا، کسی دعوے کے ابطال کے لیے۔ جہاں جہاں پر بھی ہم دلیل مرتب کریں گے، ہم دلیل پیش کریں گے، تو اس دلیل میں انہی محصورات اربعہ میں سے کسی نہ کسی قسم کی ضرورت پڑے گی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ان اقسام کی طرف خصوصی توجہ دیں اور ان کو بہتر سے بہتر اور اچھے سے اچھے طریقے پر سمجھنے کی کوشش کریں۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وعلی من تبعہم بإحسان الی یوم الدین۔ ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما۔